فخر سے جھوم جھوم جاتا ہوں جب کہے کون ہے غلام علی جب کہے کوئی ہے غلام علی اب میں اگر سے بہت اب گزارش کرتا ہوں مولانا اطہر صاحب سے تو وہ مائک پر آئے اور اپنا نذرانہ عقیدہ پیش کریں نعرہ حیدری نعرہ صبری نعرہ صبری حیدری یا علی کا بندہ ہو میں اور علی خدا کا بنی علی کی بندے کی میں ہو مجھے ثواب تو ہو نگاہ جو آئی تھی غیبت سے آئے حبیب تیرے بتانا پاؤ گے جن سے قبول جناب تو ہو ہرا ہے نام ہے آمان میرا اشیاء سے علی کے ساتھ جانا میرا ہلاتا روٹیا میں ملیں گے اسے کبلا کا بنا لگا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون صلوات ورد محمد وآل محمد صلى حضرات ایک بہترین نظم آپ نے ابھی سنی اور اس کے بعد یقیناً ماحول تفیر سا ہو چکا ہے لیکن بس میں آج یہ 16 رجب کے منظر کو آپ کے سامنے پیش کروں گا زیادہ زحمت نہیں دوں گا صرف 16 رجب کیونکہ آج 16 رجب ہے اور اس دعا کے ساتھ اپنی تقریر کا آغاز کر رہا ہوں 16 رجب امام مولا متقیان امیر مومنان علی ابن ابی طالب کا ظہور ہے ولادت 13 رجب ہے اور آج میرے مولا کا کعبے سے ظہور ہوا ہے آئیے دعا کریں پروردگار کی بارگاہ میں اور اسی دعا کے ساتھ اپنی تقریر کا آغاز کر رہا ہوں کہ پروردگارا اس بابرکت ایمان کے ظہور کے تفائل میں ہمارے آخری ایمان کے ظہور میں تعجیل فرما ایمان زمانہ کی صحت اور سلامتی اور ان کی خوشحالی کے لیے مل جل کر بابا سے بلند شلوار 16 رجب جب میرا مولا کعبے سے باہر آیا پورا مکہ جمع تھا لیکن کیا شان رسالت پیغمبر ابو طالب کے ساتھ آئے فاطمہ بنت اسد علی کو کعبے کی دیوار سے ہی بالکل وہی منظر دیوار کعبہ پھٹی پھر فاطمہ بنت اسد کعبے سے باہر آئی آواز دی یہ کچھ بھی نہیں کہا یار اے اللہ کے رسول میں نے کچھ کھایا نہیں کچھ دیا نہیں اس طرح کے کوئی الفاظ نہیں کہا اللہ کے رسول میرے بچے کو پیدا ہوئے 3 دن ہو گئے آنکھیں نہیں کھولی میری چائے میری چچی جان لائیے میرے حوالے کر دیجیے علی کو آغوش میں لیا علی نے آغوش رسالت میں آنکھیں کھولی اس کے بعد آتے ہی ایک جملہ کا یا اللہ کے رسول بتائیے کیا پڑھوں تورات زبور انجیل بعض روایتیں کہتی ہے تورات بھی پڑھی زبور بھی پڑھا انجیل بھی پڑھی اور سب پڑھنے کے بعد رسول نے کہا علی تو نے تورات کو موسا سے اچھا پڑھا تو نے زبور کو تاروت سے اچھا پڑھا تو نے انجیل کو عیسیٰ سے اچھا پڑھا پھر اس کے بعد علی نے جس آیت کریمہ کی میں نے تلاوت کی ہے
ہے اس آیت کریمہ کو پڑھا چاہے آیت کریمہ قد افلح المومنون یعنی علی نے آتے ہی مومنین کی کامیابی کو بتا دیا کہا کیوں نہ بتائے اس لیے کہ آنے والا مومن نہیں امیر المومنین ہے دنیا یہ کہتی ہے علی نے قرآن پڑھا میں کہتا ہوں علی نے قرآن نہیں پڑھا میں کہتا ہوں علی نے قرآن نہیں پڑھا آپ سوچ رہے ہوں گے تعجب کر رہے ہوں گے نہیں آئیے مثال دوں نوجوان کا مجموعہ ہے میں نوجوانوں سے کہتا ہوں دنیا میں یہ لکھا ہوگا کتابوں میں کہ کولمبس نے امریکہ کو تلاش کیا ساری دنیا یہ کہتی ہے لیکن میں کہتا یہی ہوں کہ 1492 کو کولمبس کو لکھا ہوا ہے تاریخ دیکھیے گا 1492 کو کولمبس نے امریکہ کو تلاش کیا یہ دنیا کہتی ہے میں کہتا ہوں کہ کولمبس نے امریکہ تلاش ہی نہیں کیا کیوں اس لیے کہ تلاش اس کو کیا جاتا ہے جو پہلے سے موجود ہو تلاش اس کو کیا جاتا ہے جو پہلے سے موجود ہو بلکہ میں یہاں پر نوجوانوں سے کہوں گا کہ کولمبس نے جس چیز کو تلاش کیا وہ امریکہ بن گیا اب دنیا والے یہ کہتے ہیں اسی مثال کو نظر میں رکھ کر دنیا یہ کہتی ہے علی نے قرآن پڑھا میں کہتا ہوں وہ قرآن تھا ہی کہاں جو علی پڑھتے بلکہ یوں کہو علی نے جو پڑھا وہ قرآن بنا رب ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا حضرات ما شاء الله سے بڑا ہی کامیاب جلوس تھا اور ابتدا سے اختتام تک میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ سبھی کے چہرے کھلے ہوئے ہیں مولا کے نام سن کر کے اور ظاہر سی بات ہے کہ علی کا نام سن کر کے وہی خوش ہوتا ہے جس کی نسل پاک ہوتی ہے جس کا خون پاک ہوتا ہے جس کی نسل میں طہارت ہوتی ہے یہ تو علی والوں کا شہر ہے میں سادہ علی آپ کے سامنے عرض نہیں کروں گا کیونکہ وقت نہیں ہے میں نے دعائی کلمات سے آغاز کیا ہے قرآن مجید میں مختلف انبیاؤں کی دعائیں ہیں جناب ابراہیم کی دعا ہے موسیٰ کی دعا ہے عیسیٰ کی ہے رسول کی بھی ایک دعا تھی کہ پروردگار میرے لیے ایک ناصر دے دے ایک سلطان عطا کر کہ جو میری مدد کرے جو میری نصرت کرے ہر ایک نبی نے اپنے لیے کچھ نہ کچھ مانگا جناب ابراہیم نے مانگا کہ ایک بیٹا عطا کر دے کہ جو بیچ میں کام آئے زکریہ نے دعا کیا مگر ایزان محترم رسول نے کہا کہ مجھے ایک ناصر چاہیے جو میری مدد کرے مگر شرط یہ ہے کہ ناصر مجھے تیرے گھر سے چاہیے تیرے در سے چاہیے آج رسول کی دعا پوری ہو گئی 16 رجب وہ تاریخ ہے کہ جب فاطمہ بنت اسد خانہ کعبہ سے مولا کائنات کو لے کر کے باہر آئی ہے دیکھیے میرے حبیب نے کسی کے سامنے اپنے ہاتھوں کو نہیں پھیلایا مگر آج وہ دن ہے آج وہ تاریخ ہے کہ 16 رجب کو ہم نے دیکھا کہ رسول کا ہاتھ خانہ کعبہ کے سامنے پھیلا ہوا ہے اے میرے رسول اے میرے نبی اے میرے پیغمبر کہ آپ اپنے ہاتھوں کو پھیلائے کیوں ہیں کہا کہ میں آج اپنے ہاتھوں کو پھیلا ہوں تو علی کے لیے آج میرا ناصر آ رہا ہے آج میرا مددگار آ رہا ہے آج میری جو ہے دین میں مدد کرنے والا آ رہا ہے
آج وہ آ رہا ہے کہ جس نے کعبے کو زینت بخشی ہے. عزیز آل محترم مولا کائنات جنہیں جو ہے مولود کعبہ کہا جاتا ہے اور تاریخ گواہ ہے کہ علی سے پہلے نہ علی کے بعد کوئی خانہ کعبہ میں پیدا نہیں ہوا. یہ ایک امتیاز ہے میرے مولا کے لیے کہ علی ہی صرف خانہ کعبہ میں پیدا ہوئے, کسی کو یہ شرف خدا نے نہیں بخشا ہے. عزیزو جو علی کو خانہ کعبہ میں پیدا کیا, علی کا خانہ کعبہ میں پیدا ہونا کیوں ضروری تھا؟ کیا یہ علی کے شرف کی بات ہے؟ قسم اللہ خدا کی علی جہاں پیدا ہو جاتا خدا وہی کعبہ بنا دیتا. علی کے شرف کی یہ بات نہیں ہے مگر خدا کے لیے ضرور یہ تھا کہ علی کو کعبے میں پیدا کرے. بس سن لیجیے اس بات کو اور ختم کر رہا ہوں میں اپنی گفتگو کو. خدا کے لیے ضروری تھا کہ علی کو خانہ کعبہ میں پیدا کرے. کیوں؟ کیونکہ جب آدم کی تخلیق ہوئی اور آدم کا پتلا تیار کیا گیا, خدا نے فرشتوں کو سجدے کا حکم نہیں دیا. پروردگار آدم کا پتلا تیار ہے, سجدہ کیوں نہیں کرا رہا ہے؟ کہا کہ نہیں, ابھی جو ہے آدم کے بدن میں روح نہیں پھونکی گئی ہے, جب روح پھونکی جائے گی تب سجدہ کرائیں گے. ہم پتلے کا سجدہ نہیں کراتے, بے جان کا سجدہ نہیں کراتے. علی کو خانہ کعبہ میں پیدا کرنا ضروری یہ تھا کہ اگر کعبہ بدن ہے تو علی روح ہے. جزاک اللہ. کعبہ کو جو ہے قبلہ بنانا ہے, سارے مسلمانوں کا سر کعبے کی طرف جھکانا ہے. اگر مسلمانوں کا سر کعبے کی طرف جھکانا ہے تو علی کو کعبے میں بلانا ہے. علی روح کعبہ ہے, اگر کعبہ صدف ہے تو علی موتی ہے. عزیزان محترم آج 16 رجب میرا مولا دنیا جو ہے خانہ کعبہ سے باہر آیا ہے. جب رسول نے علی کو اپنی آغوش میں لیا ہے, پیغمبر مولا نے اپنی آنکھوں کو کھولا, علی کے چہرے کی زیارت کیا, گویا کہ آج ایک نور کا ٹکڑا دوسرے نور سے ملا ہے. آئیے حضرات اسی کے ساتھ میں اپنی گفتگو کو تمام کرتا ہوں. پروردگار آپ کو ہر آفت و بلا سے محفوظ فرمائے. امام کے وقوف کے ساتھ رحمان صاحب بارگاہ مولانا منظور رضوان عقیدت پیش کر رہے تھے, بہت اچھے سن رہے ہیں. اختتامی وقت ہے, ماشاءاللہ بہت اچھا سن رہے ہیں آپ. آئیے جہاں پہ میری آواز جا رہی ہے وہ چار مصرے سنیے گا اور آخری مقطع جلوس میں مولانا کو آواز دینے لگا ہوں. دولت لے لو, شہرت لے لو, تاج لے لو, تخت لے لو, سنیے گا چار مسئلے مرحوم انسان اگر آپ کے دین حق کا کنارا علی, سب سہارا سے بڑھ کر سہارا علی, اور اہل جہاں فیصلہ یوں کرے ساری دنیا تمہاری ہمارا علی ہو. اور اہل جہاں فیصلہ یوں کرے ساری دنیا تمہاری ہمارا علی. اور آزادار خلق کس سے ہوئے ہیں؟ چار مسئلے سماعت فرمائیے گا. بطور خاص نظر کرتا ہوں, اگر بہتر ہوتا جو پیچھے مجمع جھڑا ہوا ہے اگر وہ ہاتھ اٹھا کے بیداری کا ثبوت دے دے تو میں یقیناً آپ کے حق میں دعا دے رہوں گا. چوتھا مسئلہ بطور خاص نظر کرتا ہوں, سماعت فرمائیے گا. سامنے جو مجمع ہے بیدار ہے, الحمدللہ ہاتھ اٹھ رہے ہیں, قدیری مجمع ہے, پیچھے ذرا تھوڑا سا بیدار ہو کے سنیے گا تو آپ کا احسان ہوگا. سماعت فرمائیے گا. نبیوں کی عبادت کا معیار بنا ہے, نبیوں کی عبادت کا معیار بنا ہے, کعبے میں نیا طرف ہے, دیوار بنا ہے, وہ خاک جو سجاد کے اشکوں سے ہوئی نم, وہ خاک جو سجاد کے اشکوں سے ہوئی نم, اس خاک سے مولا کا آزادار بنا, سجاد کے اشکوں سے ہنو نم, اس خاک سے مولا کا. اور سب کی ہوائے موتر کا واسطہ ہے خانہ کھول, ساقی کا سر کا واسطہ, ساقی کٹی ہوئی ہے خرافاتیوں کی سب, موتر کا کاپ کھول اٹھا کارے بارے دب, لاپت مدینہ پیمانے نجب, تدبیر کی ندا ہے فلک پر پڑی ہوئی, اے دامن رسول خدا کی چھنی ہوئی, ایک آواز ہے بلند سلام. آئیے میں گزارش کروں گا بڑے ہی ادب و احترام سے مولانا
محمد علی صحاب قبلہ سے تو بارگاہ ہے نعرہ لگائیے جو کہ قیدر کے مد کے ماننے والے ہیں اور خبیری مجمع ہے تو ہوئے مجمع کے لیے چار مصرع پڑھنے لگا ہوں کچھ تو کہو خبیر کے رنگین منظر کیا کارنامہ ایسا ہلا ہے خبیر میں ارے جشن منا میں کوئی تو ایسے ادار ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں علی اور آل علی سے وابستہ کیا جتنا بھی شکر بجا لایا جائے وہ کم ہے راہ علی میں علی کے نام کو علی کے افکار کو بچانے کے لیے ہمیں قربانیاں دینے کی ضرورت ہے مولا کائنات امیر المومنین کے دفاع کے لیے حضرت زہرا نے سب سے پہلے اول مدافع ولایت امیر المومنین حضرت زہرا نے جان کی مال کی اور عزت کی قربانی دی اور یہی قربانیاں دیتے ہوئے ہم علی کے نام کو اب تک بچاتے ہوئے آئے ہیں اگر قربانیاں نہ ہوتی تو دشمن اور ظالم سب وقت بادشاہ علی کے نام کو مٹانا چاہتے تھے مگر ہم نے دار سے خود کو پہنچا کر اپنے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے اور ہمیں ہمارے ٹکڑوں کو جلا دیا گیا اس کے باوجود بھی ہم نے نام علی لینے سے باز نہ آئے بلکہ جو ہے ہم ہر دور میں ہر زمانے میں ہم نے قربانیوں کو بڑھایا ہر دور میں آج بھی دیکھ لیجیے آج بھی کون نہیں چاہتا کہ امن اور سکون کے ساتھ خود رہے کون سا ملک نہیں چاہتا کون سا شخص نہیں چاہتا کون سا شہر نہیں چاہتا آج علی اور آج کے حالات حاضرہ کو آپ ملا کے دیکھیے میرا سوال ہے کہ کیا علی آج ہوتے تو اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں یا فلسطین کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں یہی وجہ ہے کہ علی کے چاہنے والے آج بھی فلسطین کے ساتھ کھڑے ہو کر جان کی مال کی قربانیاں دے رہے ہیں آپ ایران کے سید ہوں یا یمن کے سید ہوں یا لبنان کے سید ہوں یا عراق کے سید ہوں سب کے سب فلسطین اور غزہ کے ساتھ کھڑے ہو کر علی کی خوشنودی کے باعث بنے ہوئے ہیں کہ آج علی ہوتے تو ظالم کے خلاف آج بھی علی آواز اٹھاتے یہ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں ہمیں یہ پیغام دے رہے ہیں کہ علی سے محبت کرنا چاہتے ہو تو علی کی راہ میں چل کر بتاؤ علی کی راہ ظالموں کے خلاف احتجاج کرنا اور مظلومین کی حمایت کرنا علی کی یہ بھی افکار ہے لہذا ہم سب کو چاہیے کہ علی کی عظمت کو علی کے پیغام کو اور علی کے فضائل و مناقب کے ساتھ ساتھ راہ علی پر چل کر قربانیوں کو دینا سیکھنا چاہیے السلام علیکم و رحمۃ اللہ آئیے
اس محفل کے آخری شاعر انور شادام صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ بارگاہ مولا میں منظور نذرانہ خدمت پیش کروں کیونکہ مغرب کا وقت قبل ہے بہت نزدیک ہے اس کے فوری بعد شعر کرناٹک کا اہل بیت نذرانہ ادبی صاحب قبلہ اب تمام مومنین کا شکریہ ادا کریں گے میری شاعر اہل بیت عالی جناب شادام ادبی صاحب سے کہ بارگاہ مولا میں اور مست ہے اپنے عالم میں مقام کر کے صدقے زندان میں عرفان علی اس رفت عرضی پہنچے یہ بس ایسے پکڑنا بیٹا کچھ نہیں کرنا خالی ایسے پکڑنا تو صحیح بٹن لے دو پیچھے جاؤ اور پیچھے جاؤ ایک ڈالو بس تو آج کا جو بھی مولا علی کا ولادت کا جشن تو بہت اچھے انداز میں منائے مولا علی کی محبت میں کچھ کہیے بسم اللہ الرحمن الرحیم آج 16 رجب کی تاریخ ہے 16 رجب کی تاریخ کی خصوصیت یہ ہے کہ امیر المومنین مولا کائنات علی ابن ابی طالب 13 رجب کو کعبے میں پیدا ہوئے اور 16 رجب کو کعبے سے باہر تشریف لے آئے اور کعبے میں آپ کا پیدا ہونا
اس پر سنی شیعہ تمام علماء حق نے اسے قبول کیا ہے منظور کیا ہے. اس تاریخ کی سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے کہ اس دن اللہ تعالیٰ نے تمام نبیوں کو حکم دیا کہ وہ کعبے کے اندر جائیں اور میرے خاص ولی علی ابن ابی طالب کو اپنے ہاتھوں پر لے کر علی ابن ابی طالب کا قصیدہ پڑھیں. لہذا جناب آدم تشریف لائے انہوں نے مولا علی کا قصیدہ پڑھا, جناب نو تشریف لائے انہوں نے قصیدہ پڑھا, جناب موسیٰ تشریف لائے انہوں نے قصیدہ پڑھا, تمام نبیوں نے چونکہ ان کی منقبت کی پڑھی تو ہم بھی نبیوں کی سیرت پر عمل کرتے ہوئے مولا علی کا قصیدہ پڑھتے ہیں. سارے نبیوں نے کعبے کے اندر اللہ کے حکم سے آ کر قصیدہ پڑھا اور مولا علی نے کعبے کے باہر آ کر رسول کے آغوش پر اللہ کا قرآن پڑھا. محمد آل محمد. آج سب سے خوش اللہ ہے, اللہ کے ساتھ اللہ کا رسول ہے, اس لیے کہ اللہ کے دین کا ناصر آ گیا, اللہ کی وحدانیت کا مددگار اس دنیا میں آ گیا اور رسول کا ناصر اور مددگار دنیا میں آیا. 16 رجب کی گئی یہ خصوصیات ہیں, بس دو خصوصیتیں میں عرض یہ بیان کروں گا پہلی خصوصیت 16 رجب کی یہ ہے کہ آج پیغمبر اسلام نے اپنے اس جانشین اور ولی کی آمد پر نہ صرف خوشی کا اظہار کیا بلکہ پیغمبر اسلام نے ایک جلوس نکالا. وہ اس طرح تھا کہ گودی میں پیغمبر کے مولا کائنات تھے, ساتھ ساتھ فاطمہ بنت اسد تھیں, جناب ابو طالب تھے اور ان کے پیچھے پیچھے سارے مکے اور یمن والے اور عرب کے اطراف و جوانب والے تھے, اسی لیے ہم اسے جلوس نکالتے ہیں. اور یہاں ضیافت کا اہتمام اس لیے کیا کہ جناب ابو طالب اتنے خوش ہوئے کہ حکم رسول سے انہوں نے 1000 اونٹ اور کئی سو گائیں اور کئی سو بکریاں کٹوائیں اور ساری مخلوق نے اسے کھایا. علامہ مجلسی علیہ الرحمہ لکھتے ہیں کہ کائنات میں دو ہی وقت سب سے بڑے مجمع دکھائی پڑے, ایک 16 رجب کو جب علی ابن ابی طالب کعبے سے باہر آئے اور دوسرے 18 ذی الحج کو جب علی ابن ابی طالب کی ولایت کا اعلان. سبحان اللہ. آج جو ہے ہم نے پیغمبر اسلام اور رسول خدا کی سیرت کو اپناتے ہوئے زیادہ سے زیادہ تبرک, 1 کنٹل چاول اور 2.5 کنٹل گوشت اور 1 کنٹل آٹے کی روٹیاں اور 1.25 کنٹل مچھلی کا ہم نے جو ہے اہتمام کیا ہے, یہ بہت ہی کم ہے. اور ظاہر ہے کہ اللہ اس وقت خوش ہوتا ہے جب کوئی کسی بندے مومن کے شکم کو سیر کرتا ہے, جب اللہ اس وقت خوش ہوتا ہے جب کوئی کسی پرندے کو کھلائے, کسی درخت کو پانی دے. آج اللہ اس لیے زیادہ خوش ہے کہ آج اللہ کے ولی علی ابن ابی طالب کے دوستوں کے لیے تبرک کا نیاز کا اہتمام کیا گیا ہے. میں بہت ہی مشکور ہوں میرے بھائی سید واحد ہاشمی بھائی کا یہ تشریف لائے اور انہوں نے یہ ثابت کیا کہ علی والے نہ سنی ہوتے ہیں نہ شیعہ ہوتے ہیں, وہ علی والے ہوتے ہیں, وہ صرف علی والے ہوتے ہیں. میں نے نجف میں نجف اشرف میں ایک بہت بڑے عارف سے, چونکہ ہمارے
برادران اہل سنت عرفانی منازل کو زیادہ طے کرتے ہیں. نجف اشرف کے یہ بہت بڑے عالم ہے. عالم ہی نہیں, عالم تو سبھی ہے, عالم کے ساتھ عارف ہونا یہ فضیلت ہے. اس عارف نے مجھ سے نجف اشرف میں یہ کہا تھا کہ ہم جسم کے میل کو کیا, ناخون کا میل جسم کے میل سے بھی سب سے زیادہ زہریلا ہوتا ہے. ہم علی کے دشمن کو کبھی بھی ناخون کا میل بھی ستھا نہیں کریں گے, مگر علی کے دوست کو اتنی بڑی جان فدا کریں گے. حیدری مولا علی, علی مولا ادارا حیدری, حب علی رحمت اللہ, حب علی رحمت اللہ, بغض علی لعنت اللہ, دونوں ہاتھوں کو بلند کرتے ہوئے ایک کی آواز سے تمام عاشقان علی کی صحت و سلامتی کے لیے, دشمنان علی کی اللہ دیکھ لینے کے لیے نعرہ حیدری یا علی. سید واحد ہاشمی صاحب سے میرے تعلقات جو ہے وہ زمین کے یعنی تراب کے کاروبار سے شروع ہوئے. کاروبار تراب کا, زمین کا, لیکن ہم آ کر پہنچے ابو تراب کے مرکز. انہوں نے جو ہے ایک تحریک شروع کی ہے, زبردست تحریک. اپنے مجمع میں ولایت علی کو بیان کرنا آسان ہے. انہوں نے ایسی ایسی مسجدوں میں کہ جہاں علی کا ذکر نہیں ہوتا تھا وہاں کے امام جمعہ کو بتلایا کہ جب تک آپ علی کا ذکر نہیں کریں گے آپ کا خطبہ مکمل نہیں ہوگا. سبحان اللہ, کیا بات ہے, کیا بات ہے. اور واحد بھائی نے یہ تحریک شروع کی ہے آر ٹی نگر میں, اور دل میں علی علی تو زبان پر علی علی, اور انشاءاللہ کفن پر آخری سانس, ہماری آخری سانس کا خاتمہ اسی نام اسی علی علی پر ہوگا. میں شکر گزار ہوں سید واحد ہاشمی کا. سہیل پاشا, اور سہیل پاشا میں پاشا نہیں کہوں گا, سہیل بھائی پاشا ماشاء اللہ شہنشاہ کہوں گا ماشاء اللہ. اس لیے کہ جو بھی علی کا غلام ہے وہ بادشاہ ہے. سبحان اللہ, جس کے پاس دولت ہے وہ بادشاہ نہیں, جس کے پاس علی کی محبت ہے وہ بادشاہ ہے. اور ہر بادشاہ سے علی کا غلام افضل ہے. شاعر نے بھی کیا خوب کہا, ذکر یہ صبح و شام اچھا ہے, بس علی ہی کا نام اچھا ہے, ساری دنیا کے بادشاہوں سے بس علی کا غلام. سبحان اللہ, کیا بات ہے, کیا بات ہے, کیا بات ہے. بہت شکر گزار ہوں اللہ امین مولا علی کے سب سے. امین. سیلفی سیلفی فوٹو لے لو آپ کی. سفر میں دلی کے لڑکے نمبر دیے گا اس میں لاسٹ ٹائم میں بھیج دیے گا. نہیں ہے شاید نہیں.
یہ لنگر مولا علی ہے لنگر مولا علی ہے